فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے. اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوط تھام لو اور آپس میں پھوٹ نہ ڈالو. اور اللہ تعالیٰ کی اس وقت کی نعمت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی, پھر اس کی مہربانی سے تم بھائی بھائی ہو گئے اور تم آگ کے گھڑے کے کنارے تک پہنچ چکے تھے تو اس نے تمہیں اس میں گرنے سے بچا لیا. اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی نشانیاں تمہارے لیے بیان کرتا ہے تاکہ تم ہدایت پاؤ. I seek refuge in Allah from Satan the accursed. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. And hold firmly to the rope of Allah altogether and do not become divided. And remember the favor of Allah upon you when you were enemies, and He brought your hearts together, and you become by His favor brothers, and you were on the edge of a pit of fire, and He saved you from it. Thus does Allah make clear to you His verses, that you may be guided. Sadaq